مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کیجیے. سب سے بڑا چیلنج زندگی کے اندر کیا تھا اور کیسے اس کو اچیو اوور کم کیا؟ سب سے بڑا چیلنج زندگی میں ایمانداری سے کام کرنا ہے. بڑا مشکل ہے, بہت مشکل ہے, لیکن رسی تھامی ہوئی ہے, انشاءاللہ لگے رہیں گے.